السلام علیکم، میں ہوں شاہد میر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل لاٹ۔ آج آپ کو دکھا رہا ہوں جی بچوں کی گول گلر ٹی شرٹ کی، فل سلیو گول گلر ٹی شرٹس ہیں یہ بچوں کی، اور اسٹاک سردی کا ہے۔ تو یہ لاٹ میں سے پیس سیدھے کر کے لگائے جا رہے ہیں، دیکھتے جائیں آپ، اس میں سائزز بھی آپ نوٹ کرتے جائیں۔ اس کا ریٹ بہت ہی مناسب ہے، صرف اور صرف آپ کو یہ 28 روپے کا ایک پیس مل رہا ہے۔ اس کے آپ نے 200 پیس کم از کم آرڈر کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسٹاک آپ دیکھ لیں، آیا ہوا یہ لنڈے میں ہے، امپورٹڈ اسٹاک ہے، یوز میں آیا ہوا ہے۔ سائزز میں مکس ہی ہیں، چھوٹے اور بڑے بچوں کے آپ کو مکس نظر آ رہے ہوں گے۔ ریٹ انتہائی مناسب ہے، صرف اور صرف 28 روپے کا پیس، آرڈر آپ نے 200 پیس ہی کرنے ہوں گے کم از کم۔ تو کوالٹی کے حوالے سے بتا دوں، دیکھیں لنڈے کا اسٹاک ہے، اس ریٹ پر جو اسٹاک ہوتا ہے اس میں آپ کو صاف پیس بھی ملتا ہے اور رف پیس بھی ملتا ہے، اس میں داغی بھی آ سکتا ہے۔ تو یہ چھانٹی آپ نے خود کرنا ہوتا ہے، اس میں اچھے پیس سائڈ پہ کر کے مہنگے ریٹ پر بیچنا ہوتا ہے اس کو، اور تھوڑے سے جو داغی ہیں ان کو آپ واش کر کے، تھوڑی سی محنت کر کے ان کو بھی اچھے ریٹ پہ سیل کر سکتے ہیں، اور جو رف پیس ہیں ان کو آپ کم ریٹ پہ سیل کریں۔ وہ لنڈے کا کام اسی طرح سے ہوتا ہے، چھانٹیاں آپ نے کرنی ہوتی ہیں۔ امید کرتا ہوں اسٹاک کے حوالے سے آپ کو اچھے سے آئیڈیا ہو گیا ہوگا۔